مرکز کی طرف سے جو ایک کال تھی حقوقی طلبہ مارچ کی، ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اس پروگرام کا انعقاد کیا، اور اس کے بعد میں جمعیت طلبہ اسلام اسلام آباد اور جمعیت طلبہ اسلام انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے کارکنان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے بھی اپنے قیمتی اوقات میں سے آج وقت نکال کر یہاں پر آپ حضرات تشریف لے آئے اور ہمارے اس مارچ میں آپ سب نے شرکت کیے، تو میں آپ حضرات کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ میں امید بھی یہی کرتا ہوں کہ جب بھی کوئی ایسا موقع آ جائے اور ہمارے قائدین ہمیں جو بھی حکم کرے انشاءاللہ ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اور ان کی ہدایات پر چلتے ہوئے انشاءاللہ ہم ہر صورت میں اور ہر حال میں ان روڈوں پر اور ان احتجاجوں پر ہم باہر نکل کر اس میں شرکت کریں گے اور ان پروگرامات کو کامیاب کریں گے، اور یہ جو مغربی ایجنڈے ہیں انشاءاللہ العزیز اس کو ہم اپنے ان طلبہ یونیورسٹیز اور مدارس کے طلبہ کی قوت سے اس کو ہم روکیں گے، اور کسی صورت میں بھی انشاءاللہ العزیز ہم ان کو یہاں اس وطن عزیز میں ان کو اس ایجنڈوں کو نافذ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ میں آپ حضرات کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، وقت انتہائی مختصر ہے، دعا فرمائے اللہ تعالی ہمارا یہ مارچ جو ہے نا کامیابی کی طرف لے جائے، اور یہ جس حوالے سے ہم کر رہے اس میں بھی جو ہے نا ہمیں کامیابی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔